ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی و بزرگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہی شایان شان ہیں، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری انسانیت کے لیے، قیامت تک آنے والے جن اور انس کے لیے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اس کائنات کی حقیقت اور اس کائنات میں زندگی گزارنے کا سلیقہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا راستہ دنیا کو سکھلایا، بتلایا، خود چل کر اس پر لوگوں کے سامنے نمونہ پیش فرمایا، جنہوں نے ہم اور آپ کو محبت کرنے کا سلیقہ سکھایا، نفرت میں بھی خود پر قابو رکھنے کا وہ غیر معمولی نمونہ دنیا کے سامنے پیش فرمایا کہ انسان اپنے کسی بھی جذبے میں بندگی کی راہ سے نہ ہٹے، بندگی کے دائرے سے باہر نکل نہ پائے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات اور خواتین کے سامنے میں نے سورہ انبیاء کی آیت کا ایک ٹکڑا پڑھ کر سنایا. یہ وہ آیت ہے جو ماہ ربیع الاول میں بکثرت پڑھی جاتی ہے لوگوں کی زبانی، خطبہ کی زبانی. لوگ بہت زیادہ اس کو پڑھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر
اور آپ کے ذریعے اس انسانیت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو احسان ہوا, احسان عظیم ہوا, اس احسان عظیم کا اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا ہے. آیت میں اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, ہم نے تو آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر ہی بھیجا ہے. آپ کی رسالت تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے, آپ کا آنا, آپ کی آمد تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. حاضرین جمعہ, میں نے آج آپ حضرات کے سامنے مناسب یہ سمجھا کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین جو کہا ہے, اس رحمت للعالمین کا حقیقی معنی و مفہوم کیا ہے اور اس کے تقاضے کیا ہیں, ہمیں کیا کرنا چاہیے اگر واقعی معنوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم اپنے حق میں رحمت دیکھنا چاہتے ہیں. اور دوسری طرف رحمت للعالمین کے اس قرآن کے لقب کو لے کر, قرآن میں آئے ہوئے اس لقب کو لے کر کچھ غلط مفہوم جو اس سماج میں رائج پا گیا ہے اور لوگ سمجھتے ہیں کہ رحمت للعالمین کا اصل مطلب وہی ہے, حالانکہ وہ غلط ہے, اس مفہوم کی طرف بھی آپ کی توجہ پھیروں تاکہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب رحمت للعالمین کہتے ہیں تو اس کے حقیقی معنوں میں کہیں, حقیقی معنوں میں سمجھیں اور اپنے حق میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی معنی اور مطلب کے مطابق رحمت بنانے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی, قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو بات بیان فرمائی ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات حدیث میں اپنے الفاظ میں بھی بیان فرمائی. آپ نے فرمایا, سنن دارمی کی روایت صحیح روایت ہے, بیہقی وغیرہ نے بھی اس کو روایت کیا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما انا رحمت مہدات, میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تحفے میں دی گئی رحمت ہوں, میں اللہ تعالیٰ کی بھیجی گئی رحمت ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حقیقت میں ساری انسانیت کے لیے, بلکہ قرآن کے الفاظ میں تمام عالموں کے لیے, تمام جہانوں کے لیے, انسانوں کا اپنا جہان ہے, جنوں کا اپنا جہان ہے, حیوانوں کا اپنا جہان ہے, جمادات کا اپنا ایک جہان ہے, کائنات میں مختلف قسم کی دنیا ہے, الگ الگ مخلوقات کی اپنی اپنی ایک دنیا ہے, الگ الگ عالم ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو رحمت مہدات کہا اور اللہ تعالیٰ نے تمام جہانوں کے لیے آپ کو رحمت کہا ہے, تو در حقیقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت, اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سوانح کے ساتھ آپ کی بعثت کے مقصد کو سامنے رکھ کر دیکھیں گے تو حقیقی معنوں میں اس دنیا میں پایا جانے والا کوئی عالم, چاہے انسانوں کا عالم ہو, جنوں کا عالم ہو, جمادات کا عالم ہو یا پھر نباتات کا عالم ہو, آسمان و زمین کی کسی بھی مخلوق کو لے لیں اور اس کے عالم کی اگر آپ بات کریں, اس نبی نے اپنے آپ کو نبی رحمت دنیا کے اندر ثابت کر دیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو رحمت ہونے کے طور پر اللہ نے جو بھیجا تھا اس حقیقت کو پیش کر کے دنیا سے اس کو منوا لیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے لیے رحمت ہیں, تو معنی اس کا کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے اگر ہم سمجھنا چاہیں, سب سے پہلے ہم بات کریں انسانوں کی کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں سے نکال کر نبی بنائے, انسانوں میں سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا ہے, تو ہم یہ ذرا دیکھیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بنی نوع انسان کے لیے کس اعتبار سے رحمت ہیں. اگر آپ صرف اسی ناحیے سے دیکھ لیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک تعلیم کو آپ دیکھتے جائیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ہدایت کو آپ دیکھتے جائیں اور انسانی زندگی پر اور انسان کی دنیا اور آخرت دونوں جگہ اس حکم کے جو اثرات, جو نتائج, جو ثمرات, جو فائدے ان کو ملنے والے ہیں, اگر اس حیثیت سے آپ جائزہ لیتے جائیں گے, پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی دولت, ایمان کی دولت جو مسلمانوں کو, انسانوں کو عطا فرمائی ہے, اس دولت سے بڑی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی نہیں, یا دوسرے الفاظ میں
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے یہ ایمان کی اسلام کی دولت مجھ کو اور آپ کو عطا فرمائی ہے، اس سے بڑی کوئی رحمت میری اور آپ کی زندگی میں نظر نہیں آتی۔ آپ اور میں یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بھیجا اس لیے ہے کہ ہم آخرت کی کامیابی کی فکر کریں۔ آخرت میں کامیابی کی ضمانت صرف اور صرف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں یا آپ کا لایا ہوا دین ہے۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اس اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین پر عمل کر، آدمی کتنا ہی زیادہ باعمل بن جائے اس دین کے علاوہ کسی اور دین پہ عمل کر کے جائے، وہ چاہے نیک سمجھا جاتا ہو، دنیا اس کی بڑی قدر کرتی ہو، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین لے کر نہ جائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے مخاطب کر کے فرمایا کہ فَلَن يُقْبَلَ مِنْ، آپ بتلا دیجئے کہ اس آدمی سے اس عبادت کو، اس کے دین کو، اس کی محنت کو، اس کی کوشش کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرمائیں گے۔ نبی نبی رحمت ہیں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے ایمان کی وہ دولت انسانوں کو عطا فرمائی، آپ کے ذریعے ایمان کی یہ دولت جنوں کو عطا فرمائی کہ جس دولت پر آخرت کی کامیابی موقوف ہے، آخرت میں وہی کامیاب ہے، وہی کامران ہے جو اس دین کو لے کر آئے، جو دین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو عطا فرمایا۔ میرے بھائیوں، آخرت کی کامیابی کیا ہے؟ آپ اور میں یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ وہاں کی زندگی ہمیشہ کی زندگی، وہ مومن ہوگا اس کی زندگی بھی ہمیشہ کی، وہ کافر ہوگا اس کی زندگی بھی ہمیشہ کی، وہ فرما بردار ہوگا اس کی زندگی بھی ہمیشہ کی، وہ نافرمان ہوگا اس کی زندگی بھی ہمیشہ کی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا جب جنتی سارے کے سارے جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی سارے کے سارے جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے، اب کوئی جنت میں جانے والا نہ ہو اور جہنم سے نکالے جانے کا کسی کا مسئلہ باقی نہ ہو، ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے موت کو ایک دمبے کی شکل میں لایا جائے گا، جنت اور جہنم کے درمیان ایک مقام پہ رکھا جائے گا، اور اس کے بعد ایک آواز دینے والا آواز دے گا، یا اہل الجنہ، اے جنتیو، جنتی اپنی گردنیں باہر نکالیں گے، جنت سے باہر جھانک کر دیکھیں گے، اور پھر آواز دے گا، اے جہنمیو، یا اہل النار، اے جہنم میں مبتلا کیے گئے، داخل کیے گئے بدقسمتوں، وہ لوگ بھی دیکھیں گے اور بڑے پر امید ہو کر دیکھیں گے، ان دونوں سے پوچھا جائے گا تم ان کو پہچانتے ہو، تم اس کو پہچانتے ہو، دونوں کے دونوں گروہ کہیں گے ہاں ہم پہچانتے ہیں، یہ موت ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے پھر اس کے بعد موت کو ذبح کر دیا جائے گا، ان دونوں کی نگاہوں کے سامنے موت کو ذبح کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا، یا اہل الجنت خلود ولا موت، اے جنتیوں، اب ہمیشہ کی جنت ہی جنت ہے، کبھی موت آنے والی نہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے موت کا خاتمہ کر دیا ہے، اور اے جہنمیوں، ہمیشہ جہنم میں رہنا ہے، اب اس کے بعد کبھی جہنم سے نکلنے کا کوئی خیال بھی نہیں ہے، اس لیے کہ موت کو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے اب یہاں ختم کر دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس دن اگر جنتیوں میں، اس دن جنتی اس دن تک اگر خوش تھے تو آج کے دن ان کی خوشی دگنی ہو جائے گی، اور اگر جہنمی افسوس میں تھے، ملامت کر رہے تھے، غمزدہ تھے، پریشان تھے، تو اس دن ان کا یہ غم، ان کی یہ تکلیف، ان کی یہ پریشانی دگنی ہو جائے گی، اس لیے کہ وہ زندگی بھی دائمی ہے، ہمیشہ کی ہے، اور وہاں کی کامیابی بھی ہمیشہ کی ہے، اور وہاں کی ناکامی بھی ہمیشہ کی ہے، اور یہ کامیابی اور ناکامی مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے اس دین پر چل کر جو دین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس لے کر آئے، اس دین پر عمل کر کے ہی ہم ہمیشہ کی جنت پا سکتے ہیں اور ہمیشہ کی جہنم سے نجات پا سکتے ہیں۔ نبی نبی رحمت اس لیے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ دین عطا فرمایا، وہ دین نصیب ہوا، وہ دولت ملی کہ جو دولت مجھ کو اور آپ کو آخرت میں ہمیشہ کی جہنم سے نجات دلانے والی اور ہمیشہ کی جنت میں داخل کروانے والی بنے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کو اس نبی کے ذریعے بھیجا، یہی اس نبی کے رحمت ہونے کی سب سے بڑی بنیاد ہے، یہ سب سے بڑی دلیل ہے، یہ رحمت کے مظاہر میں سے سب سے بڑا مظاہرہ یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کی ہمیشہ کی کامیابی یا ہمیشہ کی نامرادی اور ناکامی میں فرق کرنے والا دین ان انسانوں تک پہنچایا ہے۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اس اعتبار سے بھی ہیں کہ آخرت سے پہلے اس دنیاوی زندگی کی اگر ہم بات کریں، یہ دین دین اسلام
صرف بندے اور رب کے معاملات سے متعلق گفتگو نہیں کرتا، صرف بندے اور رب کے معاملات سے متعلق لوگوں کی تربیت نہیں کرتا. اسلام تو ایک ایسا دین ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی یہ شریعت ایسی بے مثال شریعت ہے کہ اس نے انسان کی ایک ایک حرکات و سکنات کے اندر تربیت کی. انسان کو اس کے اپنے قول فعل، اس کے اپنے حرکات و سکنات، اس کے اپنے معمولات زندگی، اس کی اپنی خلوت، اس کی اپنی جلوت، اس کی اپنی زندگی کے ہر پہلو میں تربیت کی ہے. اور جو انسان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی اس شریعت پر کما حق و عمل پیرا ہو جاتا ہے، پھر وہ انسان اس قدر زیادہ غیر معمولی ہو جاتا ہے، اس قدر زیادہ مثالی ہو جاتا ہے، اس قدر زیادہ اونچا ہو جاتا ہے، اور اس قدر زیادہ دنیا کا عزیز اور چہیتا ہو جاتا ہے کہ دنیا میں اس کی مثال شاید مل سکے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے لیے رحمت اس لیے ہیں کہ آپ نے اس دنیا کو وہ دین، وہ شریعت اور زندگی گزارنے کا وہ طریقہ سکھلایا، بتلایا ہے، وہ طریقہ ان کے سامنے پیش فرمایا ہے کہ جس طریقے کو اپنا کر اس دنیا میں آخرت سے پہلے وہ فائدہ اٹھانے والے ہو جائیں، وہ آخرت سے پہلے اس دنیا میں کامیاب اور کامران ہو جائیں. سبحان اللہ، اگر اس ناحیے سے میں اور آپ اسلامی شریعت کا جائزہ لیں اور ساری دنیا میں اس وقت جو بھی قانون ہیں، دستور ہیں، مذاہب ہیں، ادیان ہیں یا لوگوں کی برپا کی ہوئی تحریکیں ہیں وغیرہ وغیرہ، سب کی تعلیمات سے موازنہ کر کے دیکھ لیں، سبحان اللہ، آپ کون سے میدان میں دیکھنا چاہتے ہیں؟ عقائد کا آپ موازنہ کریں، اتنے پیارے، اتنے فطری عقائد اسلامی شریعت نے پیش کیے ہیں کہ دنیا کا کوئی مذہب جو موجود ہے اس میں اپنی موجودہ شکل میں اس دین کے عقائد کی برابری نہیں کر سکتا. عبادات آپ دیکھیں، عبادتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے روح کی ایسی غذا رکھی ہے، ان عبادتوں میں ایسی روحانیت رکھی ہے کہ دنیا کی کسی اور قوم کی عبادت میں ایسی روحانیت آپ کو نہیں ملے گی. اور میں بتانا چاہوں گا، وہ لوگ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت مان کر، وہ لوگ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت مان کر ابھی میلاد کی گزری ہوئی مناسبت کے حوالے سے جلوس جلسے نکال کر ہنگامہ کرتے ہیں، ان کو سمجھنا چاہیے کہ نبی کی تعلیمات رحمت ہیں تو وہ روح کی غذا ہیں. انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے بنایا ہے تو انسان کے اندر اللہ تعالی نے ملکوتی جذبہ رکھا ہے، یعنی خیر کی طرف مائل ہونے والا وہ جذبہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے اندر رکھا ہے جو اس کی روح کی غذا بنتا ہے. اور انسان کے اندر اللہ تعالی نے حیوانی جذبہ بھی رکھا ہے، خواہشات کا جذبہ، لذتوں سے مزہ لینے، لطف اندوز ہونے والا جذبہ یہ بھی رکھا ہے. اسلامی شریعت کی عبادتوں کی یہ خصوصیت ہے کہ اس میں انسان کی وہ روح کی غذا ہے، اس روح کی غذا ہے جو غذا انسان کو واقعی معنوں میں اندر سے تر و تازہ کر دیتی ہے، انسان کو اندر سے واقعی معنوں میں صحت مند بنا دیتی ہے، اس کے جسم سے زیادہ اس کی روح صحت مند ہوتی ہے. ایسی بے مثال عبادتیں اسلامی شریعت نے سکھلائی بتلائی ہے کہ ہر عبادت میں ایک روحانی پیغام ہے، ایک روح کی غذا ہے، اور روح کو سکون دینے کا ایک ایسا لامتناہی سلسلہ ہے کہ جتنا آدمی عبادت کرتا جاتا ہے اس لذت کو محسوس کرتا جاتا ہے. اور اس کے مقابلے میں غیروں کی جو عبادتیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، کہا وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصديا، یہ مشرکین مکہ کعبۃ اللہ کے پاس آ کر عبادت کرتے ہیں، مسلمان بھی کرتے ہیں، یہ مشرکین مکہ بھی کرتے تھے، لیکن ان کی عبادت میں کیا معاملہ تھا؟ ان کی عبادت صرف تالی بجانا اور سیٹی بجانا تھا، اس کے علاوہ اور کوئی عبادت نہیں تھی. یہ تالی بجا کر، سیٹی بجا کر سمجھتے ہیں کہ ان کو سکون مل رہا ہے یا ان کی عبادت ہو رہی ہے، جبکہ سچائی یہ ہے کہ وہ ملکوتی جذبہ، وہ روحانیت جو ایک انسان کی فطری ضرورتوں میں سے ایک ضرورت ہے، جس کے بغیر اسے سکون نہیں مل سکتا، اس کی تسکین کا کوئی سامان نہیں ہوتا. انسان کے اندر جو حیوانی جذبات ہیں، ان جذبات کو برانگیختہ کرنے والے یا ان کو تسکین پہنچانے والے راستے اپنا کر یہ دنیا والے عبادت کرتے ہیں. سبحان اللہ، آپ دیکھو عبادتوں میں جو کیفیت مسلمانوں کی عبادت میں آپ کو نظر آتی ہے، کبھی کسی غیر مسلم کی عبادت میں آپ کو وہ کیفیت، وہ روحانیت محسوس نہیں ہوگی. اور اگر کسی آدمی کو دیکھنا ہے تو دیکھ لے کہ وہ عبادتیں جو لوگ کرتے ہیں ان میں ہنگامہ ہے، چیخ و پکار ہے، آوازیں کسنا ہے، سڑکوں پہ نکل کر آدمی طرح طرح کے کرتب کارنامے دکھائے، یہ تو ان کا طریقہ ہے. آپ دیکھ لیں، یہ دین دین اسلام دین رحمت ہے، نبی نبی رحمت ہیں،
اس لیے کہ اس کی ہر عبادت روح کی غذا بنتی ہے، اس کی ہر عبادت انسان کو اندر سے صحت مند بناتی. آپ عقائد سے آگے بڑھ کر، عبادات سے آگے بڑھ کر، معاملات کے اصول اور ضوابط آپ دیکھتے جائیں، سماج کے کسی طبقے پر اسلامی شریعت کے کسی حکم میں آپ کو ظلم نظر نہیں آئے گا. اس وقت دنیا کے اندر بڑے قانون بنتے ہیں، کچھ قوانین ایسے ہیں جو کمزوروں کی ہمدردی میں اس حد تک آگے نکل جاتے ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے برتر بنایا ان کا گھاٹا ہوتا نظر آتا ہے، اور کچھ قانون دنیا میں ایسے بھی بنتے ہیں جو بڑے لوگوں کے اونچے طبقات کے مالی اعتبار سے، سماجی اعتبار سے جو اونچے، ان کے مفادات کے تحفظ کی بات کرتے ہیں، معاشرے کے کمزور طبقے کو دبا کر، کچل کر، ان کو اور زیادہ مظلوم بنا دیتے ہیں. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی یہ خوبی ہے، آپ دیکھ لیں، یہ دنیا کے لیے رحمت ہے کہ اسلامی شریعت نے ہر آدمی کو ان کا مقام دیا، انزل الناس منازلہم، لوگوں کو ان کے مرتبے کے مطابق معاملہ کرنے کا حکم بھی دیا، لیکن اسلامی شریعت نے یہ بھی کہا کہ ایک کے حقوق ادا کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ دوسرے کے حقوق پامال کیے جائیں. آج آپ دیکھ لیجئے، لوگوں نے لڑکیوں کے یا خواتین کے حقوق کے تحفظ کے نام پر قوانین بنائے، لیکن ایسے قوانین بنائے کہ آج وہی قوانین مردوں کے خلاف اور ظلم و زبردستی کے لیے استعمال ہوتے ہیں. آپ جانتے ہیں اس ملک کے اندر ڈوری کیس کے نام پہ کیس قانون بنا، ڈوری کیس اگر کسی آدمی پہ کر دیا جاتا ہے، مقصد کیا تھا؟ ایک دور تھا جب اس سماج کے مرد یہاں کی عورتوں پر جہیز کے نام پہ ظلم اور زبردستی کیا کرتے تھے. قانون نے چاہا، حکومتوں نے چاہا کہ عورت کو ظلم سے آزاد کیا جائے، قانون کے اندر ایک ایسی شق لائی جسے ڈوری کیس کہا جاتا ہے. اور بدقسمتی آج یہ ہے، سماج کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ ایسے ظالموں کے خلاف اس قانون کا جہاں استعمال ہوتا ہے، وہیں ایسے بھی بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جہاں لڑکی یا عورت خود ظالمہ ہوتی ہے، لیکن بیچارہ پھر سے قانون کی زد میں کھینچ کر، گھسیٹ کر مظلوم بنایا جاتا ہے، اسے جو ہے اس پر پھر ظلم کیا جاتا ہے. دنیا کے ہر دستور ہر قانون کا یہی معاملہ آپ دیکھیں گے، سماج کے ایک طبقے کا فائدہ کرنے کے نام پر سماج کے دوسرے طبقے کو دبایا جاتا ہے، کچلا جاتا ہے، نقصان کیا جاتا ہے. شریعت اسلامیہ، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا یہ امتیاز ہے کہ یہ قانون بھی، یہ دستور بھی، یہ ساری کی ساری تفصیلات بھی انسانوں کے حقوق دیتی ہے، لیکن ایک کا حق دینے کے نام پر دوسرے پر کبھی ظلم نہیں کیا کرتی. نبی رحمت اس حیثیت سے رحمت ہیں کہ سماج کے طبقات کے درمیان ان کے اپنے مسائل کو حل بھی کیا، لیکن کچھ ایسے حل کیا کہ دوسرے کسی طبقے کا حق نہیں مارا گیا، دوسرے کسی طبقے کا ذرا برابر نقصان نہیں کیا گیا. میرے بھائیوں، میں اگر تفصیل میں جاؤں گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر جو شریعت لے کر آئے، یہ شریعت کس کس اعتبار سے رحمت ہے، یقین مانے ایک آدمی اس کی تصدیق کیے بنا نہیں رہ سکتا. جو بھی مطالعہ کرے، پڑھے، گہرائی سے جائزہ لے، نبی کو نبی رحمت مانے بغیر نہیں رہ سکتا کہ آپ کی تعلیمات نے رہتی دنیا تک، اور 1400 سال گزرنے کے بعد آج بھی دنیا کے سامنے اس سچائی کو ثابت کر کے چھوڑا ہے کہ اسلام نے جس قدر زیادہ بہتر زندگی گزارنے کے اصول و آداب انسانیت کو دیے ہیں، آج دنیا کا کوئی قانون وہ اصول و آداب نہیں دیتا. دیکھ لیں، مغربی دنیا آزادی کی بات کرتی ہے، مغربی دنیا آزادی کی بات کرتی ہے، اور آزادی کے نام پر آج بے حیا لوگوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے سب تیار ہیں، لیکن جو با حیا زندگی گزارنا چاہے اس کے پردے پر بھی پابندی لگتی ہے، اس پہ الزام بھی لگتا ہے، اور سب قانون کے نام پر یہ سب کچھ ہوتا ہے. دنیا کی یہی سچائی ہے کہ کوئی قانون پوری انسانیت کے تمام طبقات کے ساتھ برابر کا انصاف نہیں کر پاتا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی یہ شریعت جو نبی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کے سامنے پیش فرمایا ہے. حاضرین گرامی، مختصر الفاظ میں میں یوں کہنا چاہتا ہوں کہ نبی رحمت اس لیے بھی ہیں کہ آپ نے وہ دین ان انسانوں کو دیا ہے جو دین عقائد میں، عبادات میں، معاملات میں، معاشرت میں، سیاست میں، اخلاق کے باب میں، اور حد تو یہ ہے کہ ایک انسان کی حرکات و سکنات میں انسانوں کو اس قدر زیادہ مثالی زندگی دی ہے، انسانوں کی ایسی مثالی تربیت کی ہے کہ پھر یہ انسان نہ صرف یہ کہ اس رحمت کا مظہر بن جاتا ہے، بلکہ یہ انسان پوری انسانیت کے لیے رحمت بن جاتا ہے. وہ انسان جو اسلامی شریعت کی تعلیمات پہ پورا اترتا ہو، پھر وہ ایسا مثالی انسان بن جاتا ہے کہ وہ پھر ساری انسانیت کے لیے رحمت ہوتا ہے.
وہ باپ کی حیثیت سے بچوں کے لیے رحمت ہوتا ہے، وہ شوہر کی حیثیت سے بیوی کے لیے رحمت ہوتا ہے، وہ بیوی کی حیثیت سے شوہر کے لیے رحمت ہوتی ہے، وہ اپنے اولاد کے اعتبار سے اپنے والدین کے لیے رحمت ہوتا ہے۔ اور آپ اگر دیکھتے جائیں اس انسان کو، جو انسان اسلامی تعلیمات پہ پورا اور کھرا اترتا ہے، وہ خود رحمت بن جاتا ہے ہر اس انسان کے لیے، ہر اس مخلوق کے لیے جس مخلوق سے اس کا تعلق ہو۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اس اعتبار سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حیثیت سے بھی رحمت ہیں پوری کائنات کے لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جیتے جی ہمیشہ سب کے ساتھ رحم و کرم کا برتاؤ کیا، آپ کی شفقت، آپ کی رحمت ہمیشہ لوگوں پہ برستی رہی، اپنی رحمت کے آغوش میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کو لیتے رہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، ساری زندگی کا اگر آپ جائزہ لے کر دیکھیں، ایک لفظ میں اگر پیارے نبی کی سیرت کا آپ تعارف کروانا چاہتے ہیں، وہ یہی ہے کہ نبی رحمت للعالمین تھے، نبی رحمت للعالمین تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے لیے رحمت تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں میں مسلمانوں کے لیے رحمت تھے، جنوں میں سے مسلمانوں کے لیے رحمت تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے رحمت تھے آپ کو پتا ہے، دن بھر ان کو اسلام کی تبلیغ کرتے، جو دین اسلام ان کی دنیا سدھارنے والا، آخرت بنانے والا، لیکن راتوں میں اٹھ کر ان کے لیے دعائیں بھی کیا کرتے تھے۔ قوم کبھی قبول کرتی کبھی رد کرتے، کوئی قبول کرتا کوئی تردید کرتا، لیکن اس نبی کے دل میں اپنی امت کے لیے اس قدر زیادہ رحمت کا جذبہ تھا، اس قدر زیادہ تڑپ تھی اپنی امت کے لیے کہ راتوں میں اٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ ایک رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں قیام کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی ایک آیت پڑھی جو در حقیقت حضرت ابراہیم کی دعا، آیت پڑھی رب انہن اضللن کثیرا من الناس، اے میرے رب ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا، اس بت پرستی نے بہت سے لوگوں کا بیڑا غرق کیا ہے، فمن تبعنی فانہ منی، اے میرے رب اب میں نے اپنی قوم کو اس سے روکا ہے، جو میری پیروی کیا وہ تو میرا ہے، میرے امتی ہے، میرے ساتھ ہے، تیرے رحم و کرم کا مستحق ہے، ومن عصانی فانک غفور الرحیم، اے میرے رب پھر بھی میں اپنی قوم کے سلسلے میں یہ کہتا ہوں میرا جو نافرمان ہوا ہے، اے میرے رب تو بخشنے والا تو رحم کرنے والا۔ حضرت ابراہیم اپنی امت کے لیے تڑپ کا اظہار کر رہے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں اللہ کے نبی نے حضرت عیسیٰ کی وہ دعا پڑھی جو قرآن میں اللہ نے نقل فرمائی ہے، حضرت عیسیٰ نے دعا کی تھی کہ ان تعذبهم فانهم عبادك، اے میرے رب اگر تو میرے نافرمان امتیوں کو تو سزا دے تو فانهم عبادك، وہ تیرے اپنے بندے ہیں تو انہیں سزا دے سکتا ہے، وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ، لیکن اگر تو ان کو بخش دے تو تو بڑا زبردست ہے، حکمت والا ہے، جاننے والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں دو دو نبیوں کی یہ دعائیں اللہ کے نبی نے پڑھی تو اللہ کے نبی بلک بلک کر رونے لگے، اللہ کے نبی رونے لگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روتے دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو بھیجا کہ اے جبرائیل جاؤ جا کر دیکھو کہ کون سی چیز محمد کو رلا رہی ہے، حالانکہ تمہارا رب جانتا ہے، لیکن جاؤ جا کر محمد سے پوچھو کہ کیا معاملہ ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے، عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو اللہ کے نبی نے کہا امتی امتی، مجھے میری امت کی فکر ستائی جا رہی ہے، یہ کون سی امت ہے؟ آپ کو پتا ہے وہ امت ہے جس نے آپ کو کبھی گالیاں بھی دی ہیں، نافرمان ہوئے، وہ امت ہے جنہوں نے فرما برداری کی ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ کے نبی پر ایمان لانے کے بعد نبی چاہتے ہیں کہ پوری امت ایمان لائے تو اس کا غالب حصہ ابھی بھی مخالفت کر رہا ہے۔ ایمان لانے والے لائے ضرور ہیں لیکن اس امت کا بڑا طبقہ آج بھی مخالفت کر رہا ہے۔ نبی رات میں اٹھ کر اپنی امت کے لیے دعا کر رہے ہیں، کہتے ہیں امتی امتی، اللہ کے نبی کہے مجھے میری امت کی فکر ستا رہی ہے، میں اپنی امت کے انجام کو سوچ کر رو رہا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات جبرائیل نے اللہ تعالیٰ تک پہنچائی، اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کو دوبارہ بھیجا، کہا جاؤ جبرائیل محمد کو جا کر سنا دینا، انا سنرضیک فی امتک ولا نسوک، اے محمد آپ کی امت کے سلسلے میں ہم ایسے فیصلے کریں گے کہ جن فیصلوں سے آپ راضی ہو جائیں گے، اور ایسا کوئی فیصلہ آپ کی امت کے حق میں نہیں ہوگا جو آپ کو برا لگے۔ سبحان اللہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تھے اس لیے کہ وہ ہماری ہدایت کے لیے تڑپتے تھے، ہماری نجات کے لیے تڑپتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی اپنی امت کے لیے ایسی تڑپ اپنے دل میں رکھی کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے آپ کا تعارف کرواتے ہوئے فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہارے پاس تمہارے ہی درمیان سے اپنا ایک آدمی ایک رسول آیا ہے، عزیز علیہ ما عنتم، تم پر مشقت آتی ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے، اس پر شاق گزرتا ہے وہ معاملہ جو معاملہ تمہیں مشقت میں مبتلا کرے، حریص علیکم، معاملہ تمہارے فائدے کا ہے لیکن تمہارے فائدے کا لالچ اس کو زیادہ ہے، بالمؤمنین رعوف الرحیم، اور اس کا معاملہ یہ ہے کہ ساری زندگی مومنوں کے لیے دل میں رحمت کا جذبہ اور آفت کا ترس کھانے کا جذبہ، ہمیشہ مومنوں کے لیے اپنے دل میں تڑپ لے کر جینے والا جذبہ اس کے اندر ہے، ایسا رسول تمہارے اندر اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ نبی کی ساری سیرت کا خلاصہ بس یہی چند کلمات آپ کے سامنے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے لیے رحمت تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف انسانوں کے لیے رحمت نہیں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف انسانوں کے لیے نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیگر عالم دیگر جو مخلوقات ہیں ان کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھ کر دیکھیے، سیرت پڑھ کر دیکھیے کہ آپ نے اپنی رحمت کے کیسے کیسے مظاہرے فرمائے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ چلے جا رہے تھے، حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ دوران سفر ایک جگہ چھوٹی سی ایک چڑیا ایک دو بچنے دو بچوں کے ساتھ گھونسلے میں موجود تھی، گزرتے گزرتے قافلے میں سے کچھ صحابہ نے اس چڑیا کو دیکھ لیا، بڑی خوبصورت چڑیا تھی، تو اس کے دو بچے جو پنجرے میں تھے وہ اٹھا کر لے آئے، وہ اٹھا کر لے آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، لشکر میں جب شامل ہو گئے وہ چڑیا اپنے بچوں کی جدائی برداشت نہ کر کے ان کے سر پر منڈلاتی ان کا پیچھا کرتے ہوئے آئی اور وہیں چکر کاٹنے لگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چڑیا کو دیکھا، چڑیا کو دیکھنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ من فجع هذا بولدی، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس پرندے کو کس نے اس کے بچوں کے ذریعے تکلیف پہنچائی، اس کے بچوں کو چھین کر کس نے تکلیف پہنچائی ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی فلاں اور فلاں نے، یا ہم نے، دو بچے ان کے خوبصورت نظر آئے تو اٹھا لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ردو اسے واپس لوٹا دو، اس کو واپس لوٹا دو۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جذبہ رحمت دیکھیں، معمولی سی چڑیا جو اپنے بچوں سے جدائی کے علم میں ان کی جدائی میں ان کے فراق کی تکلیف سے پریشان نظر آئی، نبی نے یہ تعلیم سکھائی کہ ایسے معمولی جانور کو تکلیف دینا بھی اسلامی تعلیمات کے منافی ہے، ایسے معمولی چھوٹے سے پرندے کو ستانا بھی اسلام کے منافی ہے۔ ایک مرتبہ ایسے بھی ہوا کہ لوگوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر کے دوران چیونٹیوں کے ایک گھروندے کو جلا دیا، چیونٹیوں کے ایک گھروندے کو جلا دیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو منع کیا، کہا لا يعذب بالنار الا رب النار، کہا کہ آگ کے ذریعے سزا دینے کا حق تو صرف رب کے آگ کے رب کو ہے، تمہارے لیے درست نہیں کہ تم کسی کو اس طرح جلا کر مارو، معمولی چینٹیوں کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلا کر مارنے سے منع کیا، تکلیف دے چینٹی جو آپ کو تکلیف دے اسے مارنے کی اسلامی شریعت اجازت دیتی ہے، لیکن بدلے کی آگ میں آپ سارے گھروندے کو جلا دیں اور سب کے سب کو ایسے ختم کر دیں، اسلامی شریعت نے اس چیز کو پسند نہیں کیا ہے۔ حاضرین گرامی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے لیے رحمت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ انصاریوں کے باغ میں ایک باغ میں داخل ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داخل ہونے کے ساتھ ایک اونٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر بلبلاتا ہوا اللہ کے نبی کے قریب آ گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹ کے جسم پر ہاتھ پھیرا، اس کی پیٹ پر ہاتھ پھیرا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد لوگوں سے پوچھا کہ اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ ایک انصاری نوجوان آگے بڑھ کر آیا، کہنے لگا اللہ کے نبی میں اس کا مالک ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما تتق اللہ فی هذه البہیمہ، اس مو یہ جو جانور ہے جس کو بولنے کی صلاحیت اللہ تعالیٰ نے نہیں دی ہے، کیا اس بے زبان جانور کے ساتھ تم اللہ تعالیٰ کے تقوی کا لحاظ نہیں رکھ سکتے؟ یعنی بے زبان جانور کے ساتھ معاملہ کرنے میں اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ پھر اللہ کے نبی نے کہا انہو شکا الی، اس اونٹ نے میرے پاس شکایت کی ہے کہ انک تجیعہ وتدئبہ، تو اسے بھوکا بھی رکھتا ہے اور بغیر آرام دیے مسلسل تو اس سے کام لیتا ہے، اللہ کے نبی نے منع کیا کہ اس کی غذا پانی کا خیال بھی رکھو اور کام بھی لو تو اتنا ہی لو جو اس جانور کی طاقت اور استطاعت میں، جانور ہونے کا مطلب منہ کھول کر نہ بولنے کا مطلب یہ نہیں کہ اپنی مرضی مطابق جتنا چاہے اس پر تم کام کا بوجھ لادتے چلے جاؤ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تھے اس پوری کائنات کے تمام عالموں کے لیے، جمادات بھی
जमादाद भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत से महरूम ना रहे। साहब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर का एक तना था जिसका सहारा लेकर खुतबा जुमा दिया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मिंबर नहीं बनाया था, बाद में आपने मिंबर बनवा लिया। जब मिंबर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बना लिया तो मिंबर बनाने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खड़े खुतबा दे रहे थे। सहाबी कहते हैं फहन इलैहिल जिज, हमने उस तने को वैसे ही बिलबिलाते देखा जैसे कोई छोटा बच्चा बिलबिलाकर रोता है अपनी माँ की जुदाई पर, अपने किसी करीबी की जुदाई पर जिस तरह बिलबिलाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई पर वो खजूर का तना भी बिलबिलाता रहा। हजरत इब्न अब्बास कहते हैं अल्लाह के नबी मिंबर से उतर कर आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपनी गोद में समेट लिया या अपने सीने से लगा लिया और उसको पुरसुकून करने लगे। फसकन, यहां तक कि वो पुरसुकून हो गया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज बयान फरमाए का कि अगर मैंने ऐसा नहीं किया होता वो कियामत तक बिलबिलाता रहता। सुनन इब्ने माजा की यह रिवायत है और दीगर कुतुब हदीस के अंदर भी सही सनद के साथ ये रिवायत आई है। हाजीने गिरामी, अगर आप देखना चाहें, मैंने जैसे कहा इस्लामी शरीयत हकीकत में नबी रहमत की रहमत का मजहर है। आप देखिए इस्लामी शरीयत मुझको और आपको जो तालीमात देती है वो तालीमात ये हैं कि इंसान के लिए अल्लाह ताला ने इस दुनिया को बरतने का एक इख्तियार दिया है, इस पूरी कायनात को बरतने और इस्तेमाल करने का इख्तियार इंसान को दिया है, लेकिन हर इख्तियार को अल्लाह ताला ने महदूद रखा है अपनी जरूरत तक। जरूरत से बढ़कर किसी भी चीज का इसराफ, किसी भी चीज का इस्तेमाल, जरूरत से बढ़कर किसी भी चीज को जाये करना इस्लामी शरीयत की नजर में नाजायज और हराम करार पाता है। आप दरख्त काटें लेकिन उतने जितने आपकी जरूरत है, आप पानी इस्तेमाल करें उतना जितना आपके लिए जरूरत है, आप जंगल हो या कोई भी अल्लाह ताला की मखलूकात की एक लंबी फहरिस्त, हर जानवर के साथ आप मुआमला करें, लेकिन जानवर भी अगर आप शिकार करते हैं तो खाने के लिए शिकार करें, शौक के लिए शिकार करके जानवर छोड़ देना इस्लाम की नजर में हराम है। आप अगर ये तालीमात देख लेंगे कि एक इंसान का इस कायनात की हर एक मखलूक के साथ जो मुआमला है और उस मुआमले से मुतालिक इस्लामी शरीयत की जो तालीमात हैं, उन तालीमात को अगर आप देखेंगे, यह हकीकत रोजे रोशन की तरह आया हो जाएगी कि हर मखलूक के साथ अल्लाह ताला ने उसकी तखलीक का जो मकसद रखा है उसके मुताबिक मुआमला करने का हुक्म दिया, लेकिन वहीं यह भी लिहाज रखने का हुक्म दिया कि तुम्हारा मुआमला जायज हद में होना चाहिए। हद से आगे बढ़कर एक जानवर को भी तकलीफ देते हो, अल्लाह ताला के पास मुहासबा होगा। पानी का भी तुम इसराफ करके जिया करते हो, बेजा इस्तेमाल करते हो, अल्लाह के पास हिसाब देना पड़ेगा। दरख्त पत्तों के साथ भी बेजा किस्म का खिलवाड़ करते हो, जलाते हो, जाये करते हो, अल्लाह के पास हिसाब देना पड़ेगा। यूं समझिए कि इस्लाम ने हर मखलूक के साथ इंसाफ पर मबनी, रहमत के जज्बे के तहत मबनी अहकाम को अल्लाह ताला ने इंसानों को अपनाने और इख्तियार करने का हुक्म दिया है। हाजीने गिरामी, ये वो जवानिब हैं, ये वो पहलू हैं जहां से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे और आपके लिए रहमत हैं। और इनके साथ एक बड़ा मसला है जिसका एक सही मफहूम है और एक गलत मफहूम है जिस पर मैं तंबीह करना चाहता हूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस एतबार से भी रहमत हैं कि रोजे कियामत आप सबके लिए सिफारिश फरमाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो किस्म की बड़ी सिफारिशें करेंगे, बड़ी किस्म की सिफारिशें दो करेंगे। एक सिफारिश जो पूरी बनी नौए इंसान के हक में होगी कि इनका हिसाबो किताब शुरू किया जाए। लोग आदम के पास जाएंगे, नूह के पास जाएंगे, इब्राहिम के पास जाएंगे, मूसा व ईसा के पास जाएंगे अलैहिस्सलाम, सारे अंबिया माजरत कर लेंगे। नबी उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश फरमाएंगे, आपकी सिफारिश के बाद लोगों का हिसाबो किताब शुरू होगा। ये नबी नबी रहमत है, यह आपकी रहमत का एक मुजाहरा है जो पूरी कायनात को शामिल है। यूं कहिए कि पूरी बनी नौ इंसान को शामिल है। ये काफिर का भी हिसाब होगा, एक मोमिन का भी हिसाब होगा। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बड़ी जो सिफारिश आप फरमाएंगे वो बहुत सारे ऐसे जहन्नमी हैं जो जहन्नम में जा चुके होंगे या जाने के मुस्तहिक करार पा चुके होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश के जरिए अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से उन्हें नजात नसीब फरमाएंगे। सही बुखारी ही की एक ही रिवायत में दोनों सिफारिशों का अल्लाह ताला ने जिक्र करते हुए फरमाया, अल्लाह के नबी ने पहली सिफारिश जिक्र करने के बाद कहा थुम्मा अशफा, मैं फिर अल्लाह ताला के पास जाकर सजदा करूंगा, दुआएं करूंगा। अल्लाह ताला मुझसे पूछेंगे क्या चाहते हो, मैं कहूंगा अल्लाह तबारक व ताला मेरी उम्मत के जो लोग जहन्नम में जा चुके मैं उन्हें जहन्नम से निकालना चाहता हूं।
اللہ تبارک و تعالی فیحد لی حد، اللہ تعالی ایک حد متعین فرمائیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم کے مطابق اس متعین کردہ حد یا تعداد میں امتیوں کو جہنم سے نکال کر جنت تک پہنچانے کا کام فرمائیں گے۔ نبی فرماتے ہیں میں دوبارہ آؤں گا، پھر آ کر اللہ تعالیٰ سے پھر سفارش کروں گا، اللہ تعالیٰ پھر ایک نئی حد متعین فرمائیں گے، میں دوبارہ جاؤں گا، پھر جہنم سے نکالوں گا، جنت تک لا کے چھوڑوں گا، پھر جہنم کے دوبارہ سے بارہ تیسری مرتبہ بھی میں جاؤں گا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی حدیث جو دوسری روایتوں میں آئی ہے اس کے مطابق پتہ چلتا ہے کہ غالباً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چوتھی مرتبہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں گے، بار بار جائیں گے، اللہ سے اجازت طلب کریں گے، اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے تو امتیوں کے حق میں سفارش کر کے ان کو جہنم سے نکلوائیں گے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا ایک اور مظاہرہ اور ایک مظہر ہے، اور میری اور آپ کی خوش قسمتی ہے کہ ہم اس نبی امی کے امتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے ہمیں امید ہے کہ اللہ نہ کرے کل اگر ہم جنت میں نہ جا کر جہنم میں چلے گئے، اللہ نہ کرے، ہم سب کی مغفرت فرمائے، لیکن اگر ایسا کچھ ہوا تو ہمیں اللہ سے امید ہے، ہم اللہ سے طلب کرتے ہیں، ان خوش قسمتوں میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں شامل کیا ہے جن کے لیے نبی بار بار اللہ تعالیٰ کے پاس سفارشی بن کر ہمیں جنت میں لے جانے کا سبب بنیں گے۔ لیکن میرے بھائیوں، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا معنی و مفہوم بیان کرنے والے بہت سارے حضرات یہ جب بات بیان کرنے پہ آتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ادھورا بیان کرتے ہیں، ادھوری بات دنیا والوں کے سامنے بتاتے ہیں اور یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں تم اگر محمد عربی کے امتی ہو، رحمت للعالمین کے امتی ہو، بے فکر ہو جاؤ کہ تمہارا معاملہ نبی نے اپنے ذمے لے لیا ہے، اب ہر حال میں تمہیں جہنم سے وہ نجات دلا کر رہیں گے۔ اسی معنی میں سرور کونین کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس جہاں کے بھی بادشاہ تھے، اس جہاں کے بھی بادشاہ ہوں گے، یہاں بھی سردار تھے، وہاں کی بھی سرداری، اور سرداری سے مراد ایسی سرداری کہ آپ جس کو چاہیں گے جنت جہنم سے نکال کر جنت میں لے کر چلے جائیں گے۔ سبحان اللہ، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا معنی بیان کرتے ہوئے اکثر و بیشتر ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ بعض معاملے جو رب العالمین کے، وہ بعض معاملے، وہ بعض فیصلے، وہ بعض اختیارات، وہ بعض باتیں جو صرف رب العالمین کی ہیں، صرف رب العالمین کے اختیار میں، صرف رب العالمین کا اختیار ہیں، بدقسمتی یہ ہے کہ رحمت للعالمین کے لقب کی آڑ میں رب العالمین کی باتیں رحمت للعالمین سے جوڑ دی جاتی۔ یہ وہ مسئلہ ہے جس کو ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے۔ نبی رحمت للعالمین ہیں تو رحمت کا مفہوم نبی نے خود بیان فرمایا ہے، اور نبی نے یہ بات صاف کر دی ہے کہ رحمت للعالمین ہونے کا مطلب یہ بھی نہیں کہ نبی اپنی مرضی سے جس کو چاہیں گے جہنم سے نکال کر لے جائیں گے، نہیں، خود اس حدیث میں اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ میں سب سے پہلے جا کر اللہ کے سامنے سجدہ کروں گا، اللہ کی اجازت طلب کروں گا، اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے لیکن ایک حد متعین کر دیں، اپنی مرضی سے نہیں کر پائیں گے، اللہ تعالیٰ ایک حد متعین فرما دیں گے۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں میں ان کو نکال کر دوبارہ جاؤں گا، میں دوبارہ جاؤں گا، پھر عبادت کروں گا، اللہ کی تعریف بیان کروں گا، اللہ تعالیٰ پھر مجھے ایک حد متعین کریں گے، ایک لمٹ، ایک حد متعین کر دیں گے کہ کس کو نکالنا ہے، کس کو نہیں نکالنا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، بار بار کرنے کے بعد اسی حدیث کی تکمیل ہے، اور یہ بات یاد رکھنا ہمیشہ، نبی فرماتے ہیں میں اپنی امت میں سے ہر اس آدمی کو نکال لے جاؤں گا جس کو نکال سکتا ہوں، اور سوائے ان کے جن کو قرآن نے روک لیا ہو، جن کو قرآن نے روک لیا ہو میں سب کو نکال لے جاؤں گا۔ کیا مطلب؟ وہ سارے گنہگار جن کو اللہ کے نبی سفارش فرمائیں گے نکلتے جائیں گے، لیکن کچھ ایسے گنہگار ہوں گے جن کو قرآن روک لے گا، نبی خواہش بھی نہ نہیں کریں گے اور نہ نبی کو اس کی اجازت دی جائے گی۔ ایسے کچھ لوگ جن کو قرآن روک لے گا، نبی نے خود کہا کہ میں بھی ان کے حق میں سفارش نہیں کروں گا، اور نہ وہ جنت جہنم سے نکال کر جنت کی طرف بھیجے جائیں گے۔ کیا مطلب ہے قرآن نے روک لیا کا؟ کیا مطلب ہے؟ اہل علم نے لکھا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ وہ بدقسمت جو کفر کی موت مر جائے، کفری یا کام کرتے ہوئے مر جائے، وہ بدقسمت جو مشرک بن کر مر جائیں، شرک کی حالت میں بغیر توبہ کے مر جائیں، شرک اور کفر اپنے ساتھ لے کر جائیں، یا وہ بدقسمت جن کے بارے میں قرآن میں کہا گیا خالدین فیہا ابدا، وہ ہمیشہ کی جہنم میں رہیں گے، وہ ہمیشہ کی جہنم میں رہیں گے، جن کے حق میں قرآن نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے کہ وہ ہمیشہ کی جہنم میں رہیں گے،
وہ چاہے اس امت کے ہوں کسی اور امت کے ہوں، نہ نبی امی سفارش کریں گے نہ کوئی اور نبی ان کے حق میں سفارش کریں گے۔ میرے بھائیو، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے معنی و مطلب کو بیان کرتے ہوئے اکثر یہ کوتاہی یہ غلطی ہوتی ہے لوگوں کی طرف سے کہ شرک میں مبتلا، کفر کے درجے کے کام کرنے والے، شرکیہ کاموں میں مبتلا لوگوں کو بھی جنت کا سیدھا سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے کہ تم رحمت للعالمین کے امتی ہو، نبی رحمت تمہیں اپنے آغوش میں لے لیں گے، تمہیں جہنم سے نکال لے جائیں گے، اللہ کی ناراضگی سے بچا لے جائیں گے۔ قرآن مجید پڑھ کر دیکھو، نبی کی احادیث پڑھ کر دیکھو، صاف فیصلہ ہے کہ جو ایمان کی حالت میں مرے، یعنی شرک نہ لے جائے، کفر نہ لے جائے، ایسے کوئی گناہ نہ لے جائے جس گناہ پر اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کی جہنم قرار دی ہے، ہمیشہ کی جہنم لکھی ہے، یعنی شرک اور کفر کی کوئی بھی شکل، کوئی بھی قسم اپنے ساتھ اگر لے کر جاتا ہے، اس آدمی کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی امکان نہیں ہے۔ اور رہا وہ آدمی جو ایمان کے ساتھ اور واقعی ایمان کے ساتھ کہ جس میں شرک کی آمیزش نہیں، کفر کی ملاوٹ نہیں، شرک کا کوئی کام نہیں، کفر کے درجے کا کوئی کام نہیں، ایسے ایمان کے ساتھ جائے گا، اس کو امید رکھنی چاہیے کہ انشاءاللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بھی رحمت للعالمین بن کر ہمارے اور آپ کے حق میں سفارشی بنیں گے۔ حاضرین گرامی، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت ہونے کا یہ معنی و مفہوم ہے۔ میں نے جیسے کہا کہ اگر ان میں سے ایک ایک نقطے کی تفصیل بیان کی جائے، قرآن و سنت میں بڑی آیتیں، بڑی احادیث ہیں اور نبی کی سیرت میں بے شمار واقعات ہیں، لیکن مقصد صرف یہ تھا کہ رحمت للعالمین کی رحمت کے جو مظاہر قرآن و سنت میں مراد ہیں، مطلوب ہیں، ان کی وضاحت ہو، اور یہ غلط فہمی جو اس سلسلے میں لوگوں کے اندر رائج ہیں، عام ہے، اس پر لوگوں کو تنبیہ ہو۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنائے، واقعی معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین ماننے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو غلط فہمیاں اس سلسلے میں عام ہیں اس سے بچنے، دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔